وَإِنَّ الْعَشْرَةَ الْمُبَشَّرَةَ وَإِنَّ الْعَشْرَةَ الَّذِينَ سَمَّاهُمْ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ وَبَشَّرَهُمْ بِالْجَنَّةِ نَشْهَدُ لَهُمْ بِالْجَنَّةِ عَلَى مَا شَهِدَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ وَقَوْلُهُ الْحَقُّ وَهُمْ أَبُو بَكْرٍ وَعُمَرُ وَعُثْمَانُ وَعَلِيٌّ وَطَلْحَةُ وَالزُّبَيْرُ وَسَعْدٌ وَسَعِيدٌ وَعَبْدُ الرَّحْمَنِ بْنُ عَوْفٍ عبد الرحمن بن عوف و ابو عبیدہ تبن الجراح وهو امین هذه الامه رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین۔ اس عقیدے میں امام رحمہ اللہ امام تخویر ملی بیان کرنا چاہتے ہیں کہ عشرا مبشرہ یعنی وہ 10 صحابہ جن کو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یک مشت جنت کی خوشخبری دی ہے نا، ہم ان سب کو کیا کرتے ہیں، مانتے ہیں اور ہم بھی گواہی دیتے کہ وہ جنتی ہے۔ وَإِنَّ الْعَشْرَةَ الَّذِينَ هُمْ 10 افراد صحابہ کرام سماهم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے نام آپ علیہ السلام نے ذکر کیے ہیں، وَبَشَّرَهُمْ بِالْجَنَّةِ ان کو جنت کی خوشخبری دی ہے، نَشْهَدُ لَهُمْ بِالْجَنَّةِ ہم بھی ان کے لیے جنت کی گواہی دیتے ہیں، عَلَى مَا شَهِدَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ اس طریقے پر جیسے آپ علیہ السلام نے گواہی دی ہے، وَقَوْلُهُ الْحَقُّ اور آپ علیہ السلام کی بات سچی ہے پکی ہے۔ وہ کون حضرات ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ، زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ، یہ سب حضرات ہیں، ان کو آپ علیہ السلام نے خوشخبری دی ہے۔ تو یہ 10 حضرات نے ان کو خوشخبری دی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ دیگر حضرات کو یہ خوشخبری نہیں ملی، اور بھی حضرات کو جنت کی خوشخبری ملی، جیسے حسن حسین کے متعلق ہے کہ الحسن والحسین السیدا شباب اہل الجنہ، فاطمہ السیدۃ النساء اہل الجنہ، اس طرح سے اور بھی مختلف خوشخبری ہے صحابہ حضرات کو ملے، جیسے اہل بدر کے لیے خوشخبری ہے، قرآن کریم میں بھی بعض حضرات کے لیے اور اس طرح سے بدرین کے لیے ہیں کہ اللہ نے تمہارے لیے گناہ معاف کر دیے ہیں، اہل احد والوں کے لیے اور اہل بیعت رضوان والے کے لیے کہ لقد رضی عن المؤمنین یذبحونک تحت الشجرہ وغیرہ۔ لیکن یہ جو خوشخبری نا یک مش خوشخبری دینا، یہ صرف ان 10 حضرات کو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے دی ہیں، دیگر حضرات کو خوشخبری ملی نا، ان پیرا دن اجتماع الگ طرح سے ہیں، الگ انداز کی ہے۔